अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी ख़बरें आ रही हैं और धड़ाधड़ ख़बरें आ रही हैं। सबसे बड़ी ख़बर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत के अंदर अली अमीन गंडापुर की इमरान खान के साथ मुलाकात के हवाले से जो समाअत हुई है, जहाँ पे अडयाला जेल के हुक्काम ये बताते हैं कि देखें, हमें तो कोई एतराज़ नहीं है, हमने तो कोई गंडापुर की मुलाकात पर पाबंदी नहीं लगाई, लिहाजा सत बिस्मिल्लाह आए गंडापुर साहब, वो इमरान खान से मिलें। और डिप्टी सुप्रीडेंट ने अदालत को यह भी बताया कि देखें, हमने कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किए हुए हैं, वो कोऑर्डिनेटर हमें बताते हैं कि आज फलां ने मिलना है, कल फलां ने मिलना है, तो उसके मुताबिक हम मुलाकात करवा देते हैं। इस पर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि हमें पता है आप जो कुछ करते हैं, आपने कोऑर्डिनेटर जो मुकर्रर किए हैं उसमें से एक कोऑर्डिनेटर इंतजार हुसैन पंजोथा था, पिछले 20-25 दिनों से वो लापता है, अगवा है, लिहाजा हमें पता है कि आप क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे। तो अडयाला जेल के सुप्रीडेंट ने कहा कि नहीं, इसके अलावा बैरिस्टर गौहर हैं, सलमान अकरम राजा हैं, एक लंबी फहरिस्त है, तो हम मुलाकात करवा देंगे, इस हवाले से आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे नंबर पे जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने ऑर्डर दिया कि इमरान खान को जेल मैनुअल के मुताबिक तमाम सहूलियात फराहम की जाएं, जिसके अंदर जो उनका हक है, मसलन अखबार उनको दिया जाए, टीवी की सहूलत उन्हें दी जाए, इसके अलावा यूके में उनके बच्चों के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू कराना, यहाँ तक कि उनके बच्चों के साथ जो गुफ्तगू की इजाज़त है वो उन्हें दी जाए। शुएब शाहीन से अरबाब मोहम्मद ताहिर का मुकालमा हुआ तो उन्होंने कहा कि जेल हुक्काम बता रहे हैं कि सिक्योरिटी थ्रेट थे, इस वजह से कोई 20-25 दिनों के लिए मुलाकात पर पाबंदी थी। असल में मामलात गड़बड़ थे, अदरवाइज तो मुलाकातें रूटीन के मुताबिक हो रही थी। शुएब शाहीन ने बताया कि सर, जितने जेल थ्रेट हैं यह आपको पता है, आप ही के साथी जज जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने एक हुक्म दिया था कि 3 बजे तक इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश करें। उसके बाद ये जो थ्रेट वाले लोग हैं, इनकी दौड़ें लग गई थी, हमारी मिन्नतें कर रहे थे, तरले कर रहे थे कि खुदा के लिए आप अडयाला जेल आ जाएं, यहां पे आपकी इमरान खान से मुलाकात करवाते हैं। तो फिर फैसल फरीद चौधरी की, सलमान अकरम राजा और शुएब शाहीन की मुलाकात हुई। तो उन्होंने कहा कि उस वक्त थ्रेट कहां थे, उस वक्त खतरात कहां थे। फिर आज 190 मिलियन पाउंड वाले केस की भी समाअत होनी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गालिबन 7 नवंबर तक हतमी फैसला सुनाने से जो है वो रोक रखा है, स्टे ऑर्डर दिया हुआ है। बहरहाल आज सहाफ़ी जो है वो जाएंगे अंदर, समाअत होगी तो इमरान खान की जो पॉलिसी है एहतजाज को लेकर और बाकी मामलात को लेकर कि किस तरह से आगे बढ़ना है, क्योंकि रात को सलमान अकरम राजा ने कहा था कि कल हम ऐलान करेंगे कि हमारी अगली जो एक डिसाइसिव मूवमेंट है, यानी जो हतमी हमने फैसला करना है एहतजाज के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से, वो ऐलान हम कल करेंगे। तो आज अडयाला जेल से इस हवाले से बड़ी खबर आ सकती है। जो एक खबर आएगी अडयाला से वो ये है कि इमरान खान कैद के दौरान जो एक किताब लिख रहे हैं, वो एक बुक लिख रहे हैं मुसलसल, जो कि जल्द शाया हो जाएगी और उसका नाम है दी होप, यानी उम्मीद के नाम से इमरान खान एक किताब लिख रहे हैं। फिर काजी फायज ईसा के साथ जो कुछ बरतानिया में हुआ, यानी काजी साहब खुद कहते थे कि अगर आप किचन की गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आपको किचन में नहीं होना चाहिए। अब वो जो यूके वाले हैं वो कहते हैं कि काजी साहब आप गर्मी बर्दाश्त करें, या तो यहां से वापस चले जाएं पाकिस्तान, वो पाकिस्तान जिसको आप सुनहरी बनाकर आए हैं, वो पाकिस्तान जिसमें आप कानून और आइन की हाकमियत, जहां पर आप बड़े बड़े आइन के मकबरे बनाकर आए हैं, वहां जाएं। वहां पे तो यूके से ज्यादा फंडामेंटल राइट्स हैं, वहां पे तो कोई इगवा बिल जबर नहीं है, कुछ भी नहीं है, वहां पे तो बहनों बेटियों की इज्जतें भी महफूज हैं, इलेक्शन भी मेरिट पर होते हैं, हुकूमतें मेरिट पर आती हैं, लिहाजा वहां पे जाएं या फिर यहां पे किचन की गर्मी बर्दाश्त करें। फिर मेहर बुखारी, वो आजकल दुनिया न्यूज़ पर प्रोग्राम करती हैं, दुनिया विद मेहर बुखारी, वहां पे पीटीआई के सेक्रेटरी इतलाआत शेख वकास अकरम मौजूद थे। उनसे पूछा गया कि जो कुछ काजी साहब के साथ इंग्लैंड में हुआ है टेंपल के अंदर, क्या आप उसकी मजम्मत करते हैं? तो उन्होंने कहा कि मैं तो बिल्कुल भी मजम्मत नहीं करूंगा, ये एक रवैया है, ये एक इन्वेस्टमेंट है जो काजी साहब ने की थी, आज वो भुगतें, चाहे जो भी हो जाए। मेहर बुखारी ने बहुत दफा कहा कि देखें, हमें कहीं पे स्टॉप करना पड़ेगा, फुल स्टॉप लगाना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, ये ठीक नहीं है, फलां के साथ भी ऐसा हुआ तो फलां के साथ भी ऐसा था, ये भी हुआ। तो काजी साहब
اب کچن کی گرمی برداشت کریں، ہماری جانب سے کوئی مذمت نہیں ہے۔ اب خبر آ رہی ہے کہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ پر لندن میں حملہ کرنے والوں میں شامل لوگوں کی پہچان ہو گئی ہے۔ ایک ہیں سعدیہ جو لاہور سے ہیں، جبکہ فہیم سعدیہ کا شوہر ہے، اس کے علاوہ شایان علی اور شایان علی کی والدہ ہیں عائشہ، ان لوگوں کی شناخت ہوئی ہے اور حکومت پاکستان نے ان کے خلاف پاکستان میں FIR درج کرنے کا کہہ دیا ہے اور ان کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بلاک کر دیے ہیں۔ اب وہ UK نیشنل ہیں، 1 منٹ میں وہ آپ کو اٹھا کے باہر پھینکیں گے۔ یعنی UK والے لوگ شکر ادا کرتے ہیں، پاکستان میں ایون جو ڈنکی لگا کے جاتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی جعلی پیچھے پرچے ہی کروا دو تاکہ ہمیں اسائلم مل جائے۔ اب ان کا موقف تو مزید مضبوط ہوگا کہ پاکستان والے ہمارے ساتھ کیا کرتے ہیں، ہم انہیں GSP+ سٹیٹس دیتے ہیں تو انہیں اجازت دیتے ہیں کہ آؤ لندن کے اندر رہو، ایون فیلڈ کے اندر رہو، سہولیات دیتے ہیں، سیکیورٹی دیتے ہیں، جبکہ یہ ہمارے شہریوں پر پرچے کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک فضول اور بکواس ایکسرسائز ہے، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ ایک اور بڑی خبر اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کو کل صبح 9 بجے ہائی کورٹ کے سامنے پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز نے یہ حکم دیا اور کل ہی رپورٹ طلب کی تھی ارباب محمد طاہر اور میاں گل حسن اورنگزیب نے، اور میاں گل حسن اورنگزیب نے جو ابو الحسنات ذوالقرنین کے بارے میں کل کہا وہ آپ کو پتہ لگ چکا ہوگا۔ اب ابو الحسنات ذوالقرنین کے اوپر ایک اور نیا الزام یہ ہے کہ عدالتی وقت گزر جانے کے بعد، یعنی شام 6:30 بجے کے بعد کہیں اعظم سواتی کو پیش کیا جاتا ہے ان کے نواسے کے مطابق اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں، اور ابو الحسنات ذوالقرنین اس کا جسمانی ریمانڈ دے دیتے ہیں۔ تو یہ ایک سنگین مس کنڈکٹ ہے اور اس حوالے سے بھی ایک رپورٹ طلب کی تھی۔ تو آج جسٹس سمن رفعت امتیاز نے حکم دیا کہ کل صبح 9 بجے تک ہر حال میں اعظم سواتی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے۔ تو یہ ایک بڑی پیش رفت اور بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ پھر ایک اور خبر جو کل رات کو آئی، اور رات کو آپ کو پتہ ہے زمان پارک میں جو کچھ ہو رہا تھا، بشرا بی بی وہاں پہنچی، پھر پولیس وہاں پہنچ گئی، گھیراؤ کیا ہوا تھا، شاید ان کی سیکیورٹی کے لیے وہ پولیس تھی، لیکن تاثر انہوں نے یہ دیا کہ انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور پھر کارکنان وہاں پہنچے۔ تو ایک خبر سکپ ہو گئی جو کہ بڑی خبر تھی، وہ خبر یہ تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ایک اور فیصلہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے، اور جسٹس منصور علی شاہ کو اعتراضات کے حل کی جو متبادل کمیٹی ہے اس کا چیئرمین مقرر کر دیا ہے۔ جب یہ مخصوص سیٹوں والا فیصلہ آیا تھا تو اس سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ اس کمیٹی کے رکن تھے، چیئرمین نہیں تھے۔ اب جسٹس یحییٰ آفریدی نے صرف رکن ہی نہیں بلکہ اس کمیٹی کا سربراہ بھی بنا دیا ہے، جس کے اندر جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس شاہد وحید بھی ہیں۔ یعنی جو قاضی کر کے گیا یا جو حکومت یا طاقتور لوگ چاہتے تھے، ان سارے فیصلوں پر اب جسٹس یحییٰ آفریدی کاٹے لگاتے جا رہے ہیں۔ اور ایک اور اہم چیز جو رات کو نام آ گئے ہیں عمر ایوب کا، شبلی فراز کا، دوسری جانب بلاول بھٹو زرداری اور عرفان صدیقی کا۔ اب یہ 4 قانون کے طالب علم نہیں ہیں، یعنی چاروں قانون دان نہیں ہیں، وکیل نہیں ہیں، آئین کو زیادہ سمجھنے والے لوگ نہیں ہیں، اگرچہ یہ سیاست دان ہیں۔ اب یہ سارے جو آئین اور قانون کو نہیں سمجھتے، ایکسپرٹ نہیں ہیں، یہ ججز کی تعیناتی کریں گے۔ اب اصل میں 5واں ممبر جو سب سے اہم ہوگا اقلیت سے ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اقلیت والا بھی محض نمبر پورا کرنے کے لیے اس کمیٹی میں ڈالا جاتا ہے یا میرٹ پر ڈالا جائے گا۔ ظاہر ہے جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے بظاہر نمبر گیم کا ہی مسئلہ ہے، ہمارا جج اور تمہارا جج جو ہے وہ یہ مسئلہ ہے اس ملک میں، عوام کے ساتھ تو ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ پھر مریم نواز پر کافی تنقید ہو رہی ہے، جو کل مریم نے کہا تھا کہ میں بھارتی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو خط لکھوں گی، جو سموگ والا معاملہ ہے، جو پولوشن والا معاملہ ہے۔ اب اس پر تنقید ہو رہی ہے کہ رؤوف حسن کے موبائل سے اگر بھارتی جرنلسٹ کا نمبر نکل آتا ہے تو وہ را کا ایجنٹ بن جاتا ہے۔ علی امین گنڈا پور اگر افغان کونسلر سے مل لیتا ہے تو وہ صبح ایک الگ بغاوت پہ چل پڑتا ہے، وہ پاکستان کی ریاست اور دفتر خارجہ میں انٹرفیرنس ہو جاتی ہے۔ جبکہ تم برکھا دت کو بلاؤ، اس کو ہوسٹ کرو، اس کو انٹرویو دو اور کہو کہ مجھے مودی کی یاد آتی ہے، کاش مودی بھی ہوتا ایس کانفرنس میں، تو وہ ایجنٹ ہی نہیں ہے۔ اور پھر تم الگ سے خط لکھو ایک صوبے کی ہو کے اور بھارتی پنجاب کے ساتھ اور بھارت کے ساتھ ڈپلومیسی کرو، سموگ ڈپلومیسی کرو، کرنی چاہیے، کوئی بری چیز نہیں ہے، یعنی صوبے کو خط لکھنا چاہیے، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں۔ لیکن پھر منافقت نہیں ہونی چاہیے، یعنی آپ کریں تو کوئی علیحدگی، کوئی دفتر خارجہ، کوئی ریاست کی ریٹ کو مسئلہ نہیں ہوتا، اور ہم کریں اور آپ کریں تو آپ کی مہمان نوازی ہوتی ہے،
جبکہ آپ مودی کے ساتھ یارانہ اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان اچھے تعلقات ہوں کیونکہ پڑوسی ملک ہے. تو افغانستان پڑوسی ملک نہیں ہے. افغانستان کے ساتھ اس وقت جو مسائل ہیں وہ بھارت سے زیادہ ہیں، لہٰذا یہ منافقت ہے. بہرحال آج بڑی اہم خبریں آ سکتی ہیں، خاص طور پر عدالتی محاذ سے، اور انشاءاللہ جیسے جیسے وہ خبریں آئیں گی اس پر اگلے ویلاگ میں ضرور بات کریں گے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.